बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान एंड इस्लाम चैनल को देखने वाले तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम आपके लिए एक सच्चा वाक़या लेकर आए हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आज़ादी की कहानी, दादा जान की ज़ुबानी, क़याम पाकिस्तान के दौरान हिजरत करने वाले मुसलमानों की कुर्बानियाँ। तहरीर हाफिज़ गुलाम साबिर। 14 अगस्त का दिन एक ख़ास अहमियत का हामिल और हुब्बुल वतनी के जज्बे से भरपूर एक यादगार दिन है। इसी दिन बरसगीर के मुसलमानों के नईफ़ व नज़ार लीडर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना अल्लाह ताला के फजलो करम से अपनी जहानत, फतानत, दियानत, जहद मुसलसल और अजीम कायदाना सलाहियतों के ज़ोर पर अंग्रेज़ों और हिंदुओं को चौरो शाने चित करके हमारे लिए अलग वतन इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान हासिल करने में कामयाब हुए। जब हज़ारों ख़ानदानों ने अपनी जाए पैदाइश, घर बार, कारोबार सब कुछ छोड़कर एक नए वतन की तरफ हिजरत की और अनदेखी सरजमीन की तरफ नई उम्मीदों के साथ चल पड़े, लाखों अफराद अपने प्यारों से बिछड़ गए। न जाने कितने बच्चे अपनी माओ से जुदा हो गए, कितनी बहनों, बेटियों, माओं को वहशियाना अबूरेज़ी के बाद ज़िबा कर दिया गया। इस मुल्क की बुनियादों में लाखों मुसलमानों का खून शामिल है, लेकिन बदकिस्मती से आज के नौजवान ममलिकत खुदादाद पाकिस्तान के क़याम के मकासद के लिए दी जाने वाली अजीम कुर्बानियों को फरामोश कर चुके हैं। आज भी पाकिस्तान के असूल के लिए दी जाने वाली कुर्बानियों की याद को जिंदा रखना इंतहाई ज़रूरी है। इस मुल्क के क़याम के पीछे हज़ारों लरज़ाखेज़ कहानियाँ दफन हैं। इन कहानियों में एक कहानी लाहौर के इलाके घड़ी शाह में मुकीम राकुमुल हरूफ के दादा मोहम्मद रमज़ान की है। जब मैंने अपने दादा से ये दास्तान सुनी तो इस वक्त इनकी उम्र 82 साल थी। बरसगीर पाको हिंद की तकसीम को 50 साल से ज़ायद का अरसा गुजर चुका था, लेकिन इस तकसीम के नतीजे में मोहम्मद रमज़ान और इनके ख़ानदान पर गुजरने वाली क़यामत का एक एक लम्हा इनके जहन पर नक्श था। तकसीम के दौरान गुजरने वाली क़यामत सुगरा के वाक़यात मोहम्मद रमज़ान की ज़ुबानी सुनते हैं। मेरा ख़ानदान बरसगीर की तकसीम से पहले अमृतसर के मशहूर इलाका खजाना गेट का रिहायशी था। तकसीम हिंद के वक्त मेरी उम्र 28-29 साल थी। मेरा एक बेटा और एक बेटी थी। अमृतसर में हमारा चारपाइयाँ बनाने और बर्तन कलई करने का वसी कारोबार था। पाकिस्तान का क़याम 26 माह रमज़ानुल मुबारक 1368 हिजरी बामुताबिक 14 अगस्त 1947 अमल में आया। ये अल्लाह ताला की किसी ख़ास मसलत या मशीयत की तरफ इशारा था, क्योंकि ये रात लैलतुल कदर थी। अगला दिन 27 रमज़ानुल मुबारक और जुम्मतुल विदा था और इसके 3 रोज़ बाद ईद उल फितर आने वाली थी। मुसलमानों के लिए ये हर इतबार से एक मुबारक रात, मुबारक दिन और मुबारक माह था। पूरे हिंदुस्तान के मुसलमान खुशी से फूले नहीं समा रहे थे। जश्न आज़ादी की तैयारियों में मुबारकबादें दी और ली जा रही थीं। नारे तकबीर बुलंद हो रहे थे। गली गली, गांव गांव और शहर शहर पाकिस्तान जिंदाबाद और कायद आज़म जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे गूंज रहे थे। दूसरी जानिब हिंदुओं और सिखों के सीनों पर सांप लौट रहे थे। इनके यहाँ सोग बर्पा हो गया, सफ़े मातम बिछ गई और आहो बका शुरू हो गई। तकसीम हिंद के ऐलान के बाद पूरे पंजाब में हिंदू सिख मुस्लिम फसादात फूट पड़े। 15 अगस्त 1947 को हमारे गांव के मुसलमान सिखों के मुजालिम के डर से अपनी इज्जतों और ज़िंदगियों को बचाने की कोशिश में बेसरो समानी के आलम में अपने घर बार छोड़कर पाकिस्तान की तरफ रवाना हुए। अभी चंद किलोमीटर का फासला तय किया था कि सिखों के मुसल्लह जत्थे ने हमारे काफिले पर बंदूकों, तलवारों, करपानों, नेज़ों, बर्छियों और कुल्हाड़ियों से हमला कर दिया। इस हमले में अपनी बहनों और बेटियों की इज्जतों के दिफा के लिए काफिले के हम चंद मुसलमान जवान सीना तान कर सिखों के मुकाबले में खड़े हो गए।
اس موقع پر ہمارے کئی نوجوان ساتھیوں کو شہید کر دیا گیا اور قافلے کے تمام لوگ ٹوٹی ہوئی تسبیح کے دانوں کی طرح بکھر گئے۔ ہر طرف بربریت کا راج تھا۔ اسی ظلم و ستم اور غارت گری میں مجھ سمیت سینکڑوں افراد اپنے پیاروں سے بچھڑ گئے۔ یہ تقریباً 8 میل لمبا پیدل قافلہ تھا۔ اس قافلے میں 500 سے زائد مسلمان موجود تھے، جس میں میرے خاندان کے 16 افراد شامل تھے۔ درندہ نما سکھوں کا ایک گروہ قافلے کی کئی عورتوں کو اٹھا کر لے گیا۔ ان میں سے کچھ عورتوں نے اپنی عزت بچاتے ہوئے اپنے شیرخوار بچوں سمیت قریبی کنوؤں میں چھلانگیں لگا کر موت کو گلے لگا لیا۔ جان بچانے کی خاطر میرے ماموں جان بابا نتھو اپنے 6 سالہ بیٹے شادین کو کندھوں پر اٹھا کر موقع سے بھاگ نکلے اور قریب گنے کی فصل میں چھپ گئے۔ اسی گنے کی فصل میں میرے گاؤں کے کئی مسلمانوں نے جان بچانے کے لیے پناہ لے رکھی تھی۔ ننا شادین خوف کی وجہ سے مسلسل رو رہا تھا۔ شادین کے رونے کی آواز سن کر کئی مسلح سکھ اس فصل میں آ گھسے اور اندھا دھند مسلمانوں کو قتل کرنے لگے۔ اتنے میں بابا نتھو اپنے بیٹے کو اٹھائے بغیر وہاں سے بھاگ نکلے، لیکن ننے شادین کی چیخو پکار نے بابا نتھو کے قدموں کو آگے بڑھنے نہ دیا۔ میاں مینو چھڑ کے نہ جا، میاں مینو چھڑ کے نہ جا۔ مجبور باپ جب اپنے جگر کے ٹکڑے کو اٹھانے کے لیے واپس مڑا تو 2 سکھوں نے تلواروں سے بابا نتھو پر حملہ کر دیا اور سر پر تلواروں کے وار کیے، جس سے پورے سر پر تقریباً 1 انچ گہرے زخم آئے اور وہ لہو میں لت پت بابا نتھو کو مردہ سمجھ کر آگے بڑھ گئے۔ بعد میں آنے والے مسلمانوں نے سسکتے ہوئے معصوم شادین کو اپنے ساتھ لے لیا۔ شادین نے ہچکیاں لیتے ہوئے حسرت بھری نگاہوں سے اپنے بابا کو آخری بار دیکھا، اور پھر بعد میں آنے والے مسلمانوں کے ایک قافلے نے جن کے پاس بیل گاڑیاں تھیں خون میں نہائے ہوئے بابا نتھو کو دیکھا تو اس کی سانسیں ابھی چل رہی تھیں۔ انہوں نے بابا نتھو کو بیل گاڑی پر رکھا اور وہاگا میں مہاجرین کے کیمپ چھوڑ دیا، جہاں ڈاکٹرز نے دوا لگا کر بے ہوش بابا نتھو کے سر پر پٹیاں باندھ دی۔ اللہ پاک کو ہمارے اس خاندان کو بچانا مقصود تھا، اس لیے ایک بوڑھے سکھ نے ہماری عورتوں کے زیورات کے بدلے انہیں وہاگا کیمپ تک پہنچانے کی ذمہ داری اٹھائی۔ اس سکھ نے صرف زیور ہی نہیں بلکہ ہمارے تمام ساز و سامان کو اپنے پاس رکھ کے میرے خاندان کے بچے کچے افراد کو چند روز بعد وہاگا کیمپ پہنچا دیا، جہاں پہلے سے ہی بابا نتھو نیم مردہ حالت میں زخمی پڑا تھا۔ بابا نتھو کو دیکھتے ہی میرے گھر والوں کی جان میں جان آ گئی۔ میرا خاندان انتہائی دکھ اور صدمے کی حالت میں تھا، لیکن کیمپ میں موجود ہر شخص اپنے خاندان کے لوگوں کو قربان کر کے وہاں پہنچا تھا۔ میری والدہ، بیوی، بچوں، چھوٹے بھائیوں اور ماموں بابا نتھو کے خاندان کے افراد نے کئی دن کیمپ میں قیام کیا۔ اس قیام کے دوران کھانا نہ ملنے کی صورت میں درختوں کے پتے تک کھا کر گزارا کیا۔ بہت سے مسلمان جو ہندوستان سے آئے تھے اپنے سینوں میں کئی راز لیے اس دنیا فانی سے کوچ کر گئے، جنہیں اپنی آپ بیتی کسی کو سنانے اور قلم بند کرنے کا موقع ہی نہ ملا۔ کیا ہمارے ملک کے نوجوان اور حکمران کو ان قربانیوں کا ادراک ہے جو اس ملک کے اصول کے لیے دی گئیں؟ ہمارے نوجوانوں کو خصوصی طور پر تحریک پاکستان کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ اس تحریک کی خون کو گرما دینے والی رودادیں اور اس کے کارکنان اور لیڈروں کی جدوجہد، جذبوں اور قربانیوں کی ولولہ انگیز داستانیں پڑھتے ہوئے ہمارا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ قیام پاکستان کے بعد پیدا ہونے والی تیسری نسل بھی اب جوان ہو چکی ہے۔ کیا ہم وہ مقصد حاصل کر سکے ہیں جس کا خواب ہمارے باپ نے دیکھا تھا، اور کیا ہم نے ان کے خوابوں کو شرمندہ تعبیر کر کے ان کی پاکستان کے لیے دی گئی جان و مال اور عزتوں کی قربانیوں کا وہ کر چکا دیا ہے جو جاتے ہوئے ہمارے کندھوں پر ڈال گئے تھے؟ اگر نہیں تو کیا ان شہیدوں کے خون سے غداری نہیں؟ اور کیا اس وطن عزیز کے اصول کے لیے اپنی گردنیں کٹانے والے باپ، بھائی اور اپنی عصمت کی قربانیاں دینے والی مائیں اور نیزوں، تلواروں، کرپانوں اور برچھیوں میں پروئے معصوم بچے ہمیں معاف کر دیں گے؟ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔